पूरे ग्रुप को मेरी तरफ से सलाम। कदूस आसमानी बाप आप सबको बरकत दे। मेरा नाम महफूज है और मैं हम्बल साहब के सवाल का जवाब दे रहा हूँ। तो हम्बल साहब का सवाल है कि कैथोलिक बुत परस्त हैं और कोई भी भाई कलाम खुदा में से मेरी रहनुमाई करे और मुझे बताए कि आप लोग ये बुत परस्ती क्यों करते हैं। तो ठीक है हम्बल साहब, हम आपकी रहनुमाई ज़रूर करेंगे और जो भी दलील आपको देंगे वो कलाम खुदा में से देंगे, क्योंकि और भी बहुत से लोग ये कहते हैं कि कैथोलिक बुत परस्त हैं। तो अगर खुदा ने मुझे ये मौका दिया है तो मैं ये ज़रूर साबित करूँगा कि कैथोलिक बुत परस्त नहीं है। बुत परस्त किसे कहते हैं, बुत परस्ती शुरू कहाँ से हुई, इन सब बातों को कलाम खुदा में से देखेंगे और समझेंगे। तो नेमत साहब का शेर है कि रब गुंजलदार बुझारत ते दस कौन इनू सुलझावे, रूह दी ममूरी बिन बंदिया एक तंद भी सुलझ ना पावे। तो सुनिए कि सबसे पहला बुत जो था वो किस इंसान ने बनाया था, किस तरह का बनाया था और वजह क्या हुई थी बुत बनाने की। जब आपके पास बुनियादी इल्म होगा तो बाकी बातों को भी समझना आसान हो जाएगा। तो हिकमत की किताब 14 बाब 14 से 31 तक पढ़िएगा तो लिखा है कि शुरू से बुत ना थे और ना ही अब तक बाकी रहेंगे। तो इस हवाले का मैं आपको मफहूम बयान कर रहा हूँ। तो उस वक़्त का कोई दौलतमंद आदमी था, ये बात तूफ़ान नूह के बाद की है और इब्राहिम से पहले की है। तो उस वक़्त का कोई दौलतमंद आदमी था, उसके बहुत सारे ग़ुलाम थे। तो उसका बेटा जो था वो वक्त से पहले ही ले लिया गया। तो यूँ कह लेते हैं कि उसका बेटा 15-16 साल की उम्र का होगा और वो मर गया। तो वो बाप बहुत ही रोया, बहुत ही दुखी हुआ और उसने तलख गम से दर्दमंद हो के अपने बेटे की मूरत बनाई और बजाय इसके कि वो अपने खालक की इबादत करता, उस खुदा की इबादत करता, मगर वो उस मुर्दा इंसान की इबादत करने लगा। फिर जितने भी लोग उसके मतहत थे उन सब को उसने कहा कि इसकी इबादत करो। फिर उसने उनके लिए रस्में बनाई। तो वो रस्में वक्त के गुज़रने के साथ साथ जड़ पकड़ती गई। फिर उन रस्मों को लोगों ने कानून के तौर पे माना और उसने जो रस्में बनाई थी वो ऐसी गलीज़ किस्म की थी कि जिनसे वो खुदा को गुस्सा दिलाए। मासूम बच्चों का बुतों के लिए कुर्बान करना, जिना करना, चोरी करना, कत्ल करना, जिन्स का बदलना, इस तरह की उसने बहुत सारी रस्में बनाई और उन रस्मों का नाम उसने सलामती रखा। फिर उसने अपने बेटे के बुत को खुदा का नाम दिया और उस बुत को देख के और भी लोगों ने अपने लिए बुत बनाए और बादशाहों के हुक्म से उन बुतों की परस्तश होने लगी। तो उस एक इंसान की वजह से बुत परस्ती इस दुनिया में आई और बहुत से लोगों की जान के लिए फंदा और रूहों की बर्बादी हुई। फिर जब हम खुरूज की किताब पढ़ें तो खुदा इसराइल को मिस्र से निकाल लाया था और मिस्र में भी बुत परस्ती हो रही थी और उस बुत परस्ती का असर जो था वो इसराइल पे भी था। तो इसलिए खुदा ने जो सबसे पहला हुक्म किया वो यही है कि बुत परस्ती ना करना।
تو اب ہم کلام خدا میں سے اس پہلے حکم کو دیکھتے ہیں اور اسے سمجھتے ہیں۔ خروج کی کتاب 20 باب 1 سے 5 تک۔ تب خداوند نے کلام کر کے یہ سب باتیں فرمائیں، میں خداوند تیرا خدا ہوں جو تجھ کو ملک مصر یعنی جائے غلامی سے نکال لایا۔ تیرے لیے میرے حضور کوئی دوسرا معبود نہ ہو۔ تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی چیز یا کسی چیز کی صورت جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین میں یا زمین کے نیچے کے پانی میں ہے مت بنا۔ تو ان کو سجدہ نہ کرنا اور نہ ان کی خدمت کرنا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا خدائے غیور ہوں۔ آمین۔ تو اس حوالے میں جو سب سے زیادہ قابل غور بات ہے وہ یہ ہے کہ لکھا ہے کہ تیرے لیے میرے حضور کوئی دوسرا خدا نہ ہو، کیونکہ خدا صرف ایک ہی ہے۔ تو اگر ہم کسی طرح کا کوئی بت بنا کر اسے خدا کا نام دے دیتے ہیں تو پھر ہم نے اپنے لیے دوسرا خدا بنا لیا، اور یہ بت پرستی کی طرف ہمارا پہلا قدم ہوگا۔ پھر ہم اس کی عبادت کریں گے، اس کو سجدے کریں گے، اس کے لیے قربانیاں کریں گے۔ پھر ہم اس انسان کی طرح جس نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کا بت بنایا، پھر اس نے رسمیں بنائیں، پھر ہم اس انسان کی طرح اپنے لیے غلیظ سے غلیظ رسمیں بنائیں گے۔ تو خدا کہتا ہے کہ یہ بات مجھے بالکل قبول نہیں کہ جو میرے لوگ ہیں وہ کسی بت کو میرا نام دیں اور میرے قدوس نام کو داغ لگائیں، پھر اس بت کی عبادت کریں، اس کو سجدے کریں، اس کے لیے قربانیاں کریں، پھر اپنی رسمیں بنائیں۔ تو یہ بات مجھے بالکل قبول نہیں۔ اگر تم اس طرح کی کوئی بت پرستی کرو گے تو پھر میں غیور خدا ہوں، غیرت مند خدا ہوں، پھر میں تمہیں اس بدی کی سزا ضرور دوں گا۔ تو اس ایک انسان کی جہالت کی وجہ سے یہ بت پرستی اس دنیا میں آئی، اور اس بت کو دیکھ کے اور بھی لوگوں نے اپنے لیے بت بنائے اور ان بتوں کی عبادت کرنے لگے۔ اور اس بت پرستی کی جو باقیات ہے وہ آج بھی ہے، اور کہیں نہ کہیں پہ یہ بت پرستی ہو رہی ہے۔ تو اس بات کی گواہی مقدس پلوس بھی دے رہے ہیں۔ پہلا کرنتھیوں 8 باب کی 4 آیت سے مقدس پلوس کہتے ہیں کہ بت دنیا میں کوئی چیز نہیں اور سوائے ایک کے اور کوئی خدا نہیں ہے۔ تو آسمان اور زمین میں بہت سارے خدا ہیں اور بہت سارے خداوند ہیں، لیکن ہمارا خدا ایک ہی ہے جو ہمارا باپ ہے، اور ہمارا خداوند ایک ہی ہے جو ہمارا مسیح ہے۔ تو ہمارا خدا تو ایک ہی ہے جو ہمارا آسمانی باپ ہے، لیکن جتنے بھی بت پرست اس دنیا میں ہیں ان سب کا مرشد وہی ایک انسان ہے جس نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کا بت بنایا، پھر اس نے اس کی عبادت کی، اس کے لیے رسمیں بنائیں، اسے خدا کا نام دیا۔ اس بت کو دیکھ کے اور بھی لوگوں نے اپنے لیے طرح طرح کے بت بنا لیے اور ان بتوں کی عبادت ہونے لگی۔ رومیوں پہلے باب کی 21 سے 23 تک کا حوالہ دے رہا ہوں۔ اس حوالے کا میں آپ کو مفہوم بیان کر رہا ہوں۔ لکھا ہے کہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا کہ آسمان اور زمین کا خالق و مالک وہی ہے، اسی نے سب کچھ بنایا ہے، ہر چیز اسی کے ہاتھ کی کاراگری ہے۔ تو لکھا ہے کہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا لیکن اس کی خدائی کے لائق اس کی تمجید اور شکر گزاری نہ کی، بلکہ غلط خیالات میں پڑ گئے اور ان کے ناسمجھ دلوں پہ اندھیرا چھا گیا۔ وہ اپنے آپ کو دنا جتا کر
बेवकूफ़ बन गए और गैर फ़ानी खुदा के जलाल को फ़ानी इंसान जो आज है और कल नहीं है, तो गैर फ़ानी खुदा के जलाल को फ़ानी इंसान और परिंदों और चुपाओं और कीड़े मकोड़ों की सूरत में बदल डाला। यानी कि जैसा जिसका दिल चाहा वैसा ही उसने अपने लिए खुदा बना लिया। किसी ने फ़ानी इंसान का बुत बना के कहा कि ये मेरा खुदा है, तो फ़ानी इंसान का बुत किसने बनाया था? फ़ानी इंसान का बुत उसी इंसान ने बनाया था जिसने सबसे पहले अपने बेटे का बुत बनाया था। तो सबसे पहले फ़ानी इंसान का बुत बनाया गया। तो मुक़द्दस पौलुस भी हमें इस हवाले में सबसे पहले फ़ानी इंसान के बुत की बात कर रहे हैं। तो किसी ने फ़ानी इंसान का बुत बना के कहा कि ये मेरा खुदा है, उसकी इबादत करने लगा। तो किसी ने परिंदे का बुत बना के कहा कि ये मेरा खुदा है, उसकी इबादत करने लगा। तो किसी ने चुपाए का बुत बना के कहा, जैसा कि बनी इसराइल ने खरूज की किताब 32 बाब की 4 से पढ़े, तो बनी इसराइल ने बछड़े का बुत बनाया और कहा कि ये हमारा खुदा है, ये हमें मुल्क मिस्र से निकाल लाया था। तो फिर उन्होंने उसके लिए कुर्बानियाँ की, ईद की और वो बुत परस्त बन गए। तो किसी ने चुपाए का बुत बना के कहा कि ये मेरा खुदा है, उसकी इबादत करने लगा। तो किसी ने कीड़े मकोड़ों का बुत बना के कहा कि ये मेरा खुदा है, उसकी इबादत करने लगा। तो इसे कहते हैं मेरे भाई बुत परस्ती। कि अगर हम किसी फ़ानी इंसान का या किसी परिंदे का या किसी चुपाए का या किसी कीड़े मकोड़े का बुत बनाकर उसे खुदा का नाम दें, फिर उसकी इबादत करें, फिर उसको सजदे करें, फिर उसके लिए कुर्बानियाँ करें, फिर हम अपने लिए रस्में बनाएं, तो उसे कहते हैं बुत परस्ती। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को इस बात की समझ आ गई होगी कि बुत परस्ती किसे कहते हैं। अगर अभी भी आपको समझ नहीं आई तो जितने भी हवाले मैं आपको दे रहा हूँ कलाम खुदा में से, उन हवालों को ज़रा फिर से पढ़िएगा और खुदा से हिकमत मांग के पढ़िएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि खुदा आपका दिमाग ज़रूर खोलेगा। फिर किशन साहब ने ग्रुप में 25-26 मिनट का मैसेज दिया बुत परस्ती के ख़िलाफ़। तो कुछ बहनों ने कहा कि बहुत अच्छे, तो किसी ने कहा कि मुंह तोड़ जवाब दिया है, यानी कि बुत परस्तों को। अब बहनें तो बेचारी मासूम हैं, उनको क्या पता कि किशन साहब ने क्या पढ़ा है। तो आप अंबल साहब इशाया नबी का सहीफ़ा 46 बाब 5 से 10 तक ज़रा फिर से पढ़िएगा। तो खुदा कहता है कि तुम मुझे किससे तशबीह दोगे और किसके बराबर करोगे और किसकी मिसाल ठहराओगे ताकि हम मुशाबा हो। मैं खुदा हूँ, मेरे जैसा कोई नहीं है। मैं खुदा हूँ, मेरे जैसा कोई नहीं है। तो अब जो बात मैं अंबल साहब आपको बता रहा हूँ, उस बात को ज़रा गौर से सुनिएगा और समझिएगा। खुदा कहता है कि तुम मुझे किससे तशबीह दोगे। तो कैथोलिक ने ऐसा कौन सा बुत बनाया है जिसे कहा हो कि ये खुदा की मानद है, ये खुदा के बराबर है, ये खुदा की मिसाल है। मेरी नज़र में तो ऐसा कैथोलिक ने कोई बुत नहीं बनाया जिसे कहा हो कि ये खुदा के मुशाबा है। तो आप खरूज की किताब 33 बाब की 20 आयत से पढ़िएगा। तो खुदा कहता है कि ऐसा कोई इंसान नहीं जो मुझे देखे और ज़िंदा रहे। फिर आप मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील पहले बाब की 17 से 18 तक पढ़िएगा। तो लिखा है कि खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। तो जिस खुदा को देख के
کبھی کوئی انسان زندہ ہی نہیں رہ سکتا، جس خدا کو کبھی کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے، اس خدا کا بت ہم کیسے بنا سکتے ہیں؟ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ بت جو بنایا ہے یہ خدا کا ہم شکل ہے؟ تو پڑھ لینا میرے بھائی بہت ہی آسان ہے، لیکن سمجھ جو ہوتی ہے وہ صرف خدا کی طرف سے ہوتی ہے۔ تو بس جس کا دل کرتا ہے وہ بائبل میں سے حوالہ نکالتا ہے اور الزام لگانا شروع، کیتھولک بت پرست ہیں، کیتھولک بت پرست ہیں۔ تو بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ بات مجھے کہنی پڑ رہی ہے کہ جس انسان کو اتنا علم بھی نہیں ہے کہ بت پرست کہتے کسے ہیں، وہ بھی کیتھولک پہ الزام لگا رہا ہے کہ کیتھولک بت پرست ہیں۔ بت پرست کہتے ہیں بت کی پوجا کرنے والے کو۔ پوجا کے معنی عبادت کرنا۔ تو ہم کسی بھی بت کی بھائی عبادت نہیں کرتے، ہم عبادت کرتے ہیں زندہ خدا کی، جو ہمیں یسوع مسیح نے سکھایا کہ جب تم دعا کرو تو یوں کیا کرو کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے۔ تو ہم عبادت کرتے ہیں اپنے آسمانی باپ کی، اور ہم کسی کی عبادت نہیں کرتے۔ تو حکمت کی کتاب 14 باب 8 سے 9 تک پڑھیے گا تو لکھا ہے کہ بت بنانے والا بھی لعنتی اور بت بھی لعنتی۔ بنانے والا اس لیے لعنتی کہ اس نے بت کو بنایا، بت اس لیے لعنتی کہ کچھ بھی نہ ہونے کے باوجود اسے خدا کا نام دیا گیا۔ تو جس بت کو میرے بھائی خدا کا نام دیا جائے وہ بت لعنتی ہے، اور اس کا بنانے والا بھی لعنتی ہے، دونوں سزا پائیں گے۔ تو کیتھولک نے جتنے بھی اسٹیچو بنائے ہیں، اسٹیچو کہہ لیں یا بت کہہ لیں، ایک ہی بات ہے۔ تو کیتھولک نے جتنے بھی اسٹیچو بنائے ہیں ان میں سے کسی ایک کو بھی خدا کا نام نہیں دیا، اور نہ کسی کو خدا کا نام دے کے اس کی عبادت کی ہے، اور نہ کسی کو خدا کا نام دے کے کبھی سجدہ کیا ہے، کیونکہ بائبل ہمیں خدا کا بت بنانے سے منع کر رہی ہے۔ باقی اسٹیچو بنانا میرے بھائی کوئی گناہ نہیں ہے۔ آپ خروج کی کتاب 37 باب کی 7 آیت سے پڑھیں تو خدا نے مقدس موسیٰ سے فرشتوں کے بت بنوائے تھے۔ پھر آپ عدد کی کتاب 21 باب کی 8 آیت سے پڑھیے گا تو خدا نے مقدس موسیٰ سے پیتل کا سام بنوایا اور کہا کہ اسے بلند کرو، اور جو بھی اس پہ نظر کرے گا وہ بچ جائے گا۔ تو بائبل مقدس ہمیں صرف اور صرف خدا کا بت بنانے سے منع کر رہی ہے، اور وہ ہم نے کبھی نہیں بنایا۔ پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ سجدہ صرف خدا کو ہے اور کسی کو نہیں ہے۔ تو دیکھیں میرے بھائی، دو طرح کا سجدہ ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے الہی سجدہ اور ایک ہوتا ہے تعظیمی سجدہ۔ جو تعظیمی سجدہ ہے وہ تو لوگ بادشاہوں کو بھی کرتے تھے۔ پھر آپ تکوین کی کتاب 18 باب کی پہلی آیت سے پڑھیں تو ابراہیم نے فرشتوں کو سجدہ کیا۔ پھر آپ تکوین کی کتاب 23 باب کی 7 آیت سے پڑھیں تو جب ابراہیم نے سارہ کو دفنانے کے لیے وہاں کے لوگوں سے قبر کے لیے جگہ مانگی تو وہاں کے لوگوں نے ابراہیم کو قبر کے لیے جگہ دی، تو لکھا ہے کہ ابراہیم نے اپنا سر ان سب لوگوں کے سامنے زمین تک جھکایا، یعنی کہ سب لوگوں کو ابراہیم نے سجدہ کیا۔ پھر آپ یوشع 5 باب کی 13 آیت سے پڑھیے گا تو یوشع نے خداوند کے لشکر کے سردار کو سجدہ کیا۔ پھر آپ پہلا ملوک 2 باب کی 19 آیت سے پڑھیے گا تو جب سلیمان اپنے تخت پہ بیٹھے تو ان کی ماں انہیں ملنے کے لیے آئی، تو سلیمان اپنے تخت سے اترے اور ماں کو سجدہ کیا۔ پھر آپ عبرانیوں 6 باب پہلے باب کی 6 آیت سے پڑھیے گا تو خدا نے اپنے سب فرشتوں سے پلوٹھے کو سجدہ کروایا۔ تو اسے کہتے ہیں میرے بھائی تعظیمی سجدہ، کسی کو اطرامن سجدہ کرنا۔
تو ایک ہوتا ہے الہی سجدہ، جو الہی سجدہ ہے وہ صرف خدا کے لیے ہوتا ہے۔ تو جب ہم الہی سجدہ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اے میرے آسمانی باپ، میں تجھے سجدہ کرتا ہوں۔ تو یہ اسے کہتے ہیں الہی سجدہ۔ یہ سجدہ صرف خدا کے لیے ہے، اور یہ سجدہ کسی بت کو نہیں کیا جاتا۔ تو اس سوال کا جواب تو میں نے حنبل صاحب آپ کو دے دیا ہے۔ اس سوال پہ تو اور کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ باقی اگر آپ نے کوئی مقدسہ مریم کے حوالے سے کوئی سوال کرنا ہو، یا یسوع مسیح کے اسٹیچو کے حوالے سے سوال کرنا ہو، تو آپ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو ضرور جواب دیں گے۔ خدا آپ سب کو بہت بہت برکت دے۔